अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। चंद दिन कबल आजाद कश्मीर आलमी सतह पर सुर्खियों में रहा क्योंकि अवामी एक्शन कमेटी की तरफ से अपने मुतालबात के तस्लीम किए जाने के लिए जो टाइम दिया गया और उसके बाद फिर एहतजाज, झड़पें, लॉकडाउन, इंटरनेट की बंदिश और उसके बाद अमन का मुआहदा। क्या ये अमन मुआहदा आने वाले दिनों में आजाद कश्मीर के लिए सूदमंद साबित होगा या ये महज वक्ती खुशी है? वो कौन से मुहरकात हैं जो आने वाले दिनों में इन मुतालबात के माने जाने या इन पर मुकम्मल अमल दरामद ना होने पर असरअंदाज हो सकते हैं? ये सब कुछ जानेंगे आज के विलाग में। तो शुरू करते हैं आज का विलाग। मैं हूं शकील अंजुम सामन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपने अगर अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आइंदा के व्लॉग्स अगर आप हासिल करना चाहते हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब के बटन को दबा दें और साथ घंटी के निशान को दबा दें। आते हैं अपने मौजू की तरफ। आजाद कश्मीर में गुज़श्ता दिनों जो हालात हुए, जो अमन मुआहदा हुआ, उसके आने वाले दिनों में क्या असरात होंगे? नाजरीन, ये जो तहरीक है अवामी एक्शन कमेटी, इसका आगाज कहां से हुआ, पहले हम ये समझ लेते हैं। आज से तकरीबन 2.5 साल कबल आजाद कश्मीर में आटे की कीमतें बढ़ने और फिर आटे की मुकम्मल तौर पर दस्तयाबी ना होने के मुबैना जो खबरें आई, उसके बाद अवामी सतह पर एक एहतजाज शुरू हुआ और हकूमती सतह पे इस एहतजाज को दबाने की कोशिशों के बाद ये एक तहरीक की सूरत अख्तियार कर गया और इस तहरीक के शुरू में आजाद कश्मीर में ऐसे ही हालात हुए जिसके नतीजे में झड़पें हुई और बहुत से लोग शहीद हुए, उसमें आम शहरी और पुलिस के लोग भी शामिल थे। उसके बाद अमन माहिदा हुआ और फिर अब दोबारा जब उस पर मुकम्मल अमल दरामद ना हुआ तो अवामी एक्शन कमेटी की तरफ से दोबारा अपने चार्टर ऑफ डिमांड पर अमल दरामद के लिए वक्त दिया गया और फिर उसके बाद एहतजाज के लिए 29 सितंबर की तारीख दी गई। हुकूमत की तरफ से इस एहतजाज को दबाने के लिए इंटरनेट मुअत्तल कर दिया गया और सिक्योरिटी इदारों को सरकारी इमलाक और निजी इमलाक की हिफाजत के लिए मुतय्यन किया गया, उनको तैनात किया गया, जिस पर अवामी एक्शन आया। 29 सितंबर के बाद जब इस तहरीक ने दोबारा से जोर पकड़ा और अवाम बाहर निकले तो जो सिक्योरिटी इदारों के अहलकार थे, अवाम के मुताबिक उनको इस्तेमाल किया गया ताकि तहरीक को दबाया जा सके। इन दोनों तरफ से जो पुरतशद्दुद वाक़ियात सामने आए, जो आलमी मीडिया पर भी रिपोर्ट हुए, वो सोशल मीडिया पर वायरल रहे और मंजर-ए-आम पर आने वाले वीडियो क्लिप्स को पाकिस्तान मुखालिफ और तहरीक आज़ादी कश्मीर को दबाने के लिए या उसको मुतनाज़ा करने के लिए जो कुव्वतें काम कर रही हैं, उनको मौका मिल गया और उन्होंने इस वीडियो और दीगर मवाद को अपने प्रोपेगेंडा के लिए भरपूर इस्तेमाल किया। नाजरीन, हम देखें तो हुकूमती मौक़िफ़ और जो अवामी एक्शन कमेटी का मौक़िफ़ है, उनमें क्या फ़र्क है? पहले हम ये देखते हैं कि जो हुकूमत की तरफ से अभी अमन माहदे के बाद जिन मुतालबात के बारे में कहा जा रहा है कि वो तस्लीम किए गए हैं, उनमें महंगाई, बिजली और गंदम की सब्सिडी जो है वो जारी रखी जाएगी और महंगाई पर कंट्रोल किया जाएगा। अफसरान की मुराद और अवामी सहूलियात में जो फ़र्क है, वो इसकी वजह थी। उस पर जो अवामी एक्शन कमेटी की हड़ताल की कॉल थी, ये उसकी वजूहात थी। मखसूस नशिस्तों का निज़ाम जो है उसके ऊपर तनकीद की गई थी और इसी तरह से हुकूमत ने मोबाइल और इंटरनेट सर्विस बंद की थी। बड़े शहर मुतासर मुजफ्फराबाद, रावलाकोट और मीरपुर जो है ये इससे मुतासर हो रहे थे। अब जो ये हुकूमती सतह पे जो मौक़िफ़ एख्तियार किया जा रहा था और जो अवामी एक्शन कमेटी की तरफ से रद्द अमल आ रहा था, उनका लुबे लबाब ये था। ये जो आंसू गैस और शेलिंग और पुरतशद्दुद वाक़ियात हुए और जो मीडिया पर सामने आई चीज़ें, इनके दरमियान क्या नुकसान हुआ अवाम का? कहा जा रहा है, जो आलमी सतह पर मीडिया पे सामने आया कि 10 अफराद ने इन पुरतशद्दुद हालात और वाक़ियात में शहादत हासिल की। इनमें से 7 आम शहरी थे और 3 अफराद जो थे वो पुलिस से ताल्लुक रखते थे।
مظاہرین نے جو موقف اختیار کیا جب یہ تحریک پرتشدد ہوتی گئی کہ ان کو دبانے کی کوشش کی گئی، اور اس کے لیے وہ تمام منفی ہتھ کنڈے استعمال کیے گئے جو کسی بھی طور پر، اخلاقی طور پر اور انسانی طور پر اور عالمی قوانین کے مطابق استعمال کرنا ناجائز ہے۔ جبکہ حکومتی سطح پر یہ موقف اختیار کیا گیا کہ سیکیورٹی فورسز نے سرکاری اور نجی املاک کو ان کی حفاظت کے لیے، محفوظ رکھنے کے لیے اپنی معمول کی جو سرگرمی تھی وہ سر انجام دی۔ اب دونوں طرف کے جو موقف ہیں اور جس قسم کا میڈیا سامنے آیا، جو ویڈیو سامنے آئی، جو تصاویر اور جو رپورٹ سامنے آئی، ان سے آپ بخوبی تجزیہ کر سکتے ہیں۔ اب جو امن معاہدہ اور حکومت کا موقف ہے، اس میں حکومت کا جو رد عمل ہے وہ وفاقی وفد جو ہے وہ مظفر آباد پہنچا۔ پاکستان نے ایک ہائی لیول ڈیلیگیشن تشکیل دیا جو آزاد کشمیر میں آیا، اور اس نے عوامی ایکشن کمیٹی کے جو ممبران تھے، جو قیادت تھی، ان کے ساتھ مذاکرات کیے۔ اس ہائی لیول ڈیلیگیشن کے اندر پاکستان کے وفاقی وزراء اور تمام اتحادی جماعتوں کے اہم رہنما سمیت جو خصوصی ادارے ہیں ان کی بھی نمائندگی موجود تھی۔ ہم دیکھیں تو مذاکرات کے بعد 38 ایسے نکات تھے جن میں سے حکومت نے کہا کہ 25 تسلیم کیے گئے ہیں، جبکہ سوشل میڈیا پر یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا تھا غیر مصدقہ رپورٹس میں کہ 38 مطالبات تھے اور 42 جو ہیں وہ منوا کر آئی ہے عوامی ایکشن کمیٹی۔ حکومت کا موقف اور امن معاہدہ میں ہم دیکھیں تو گندم اور بجلی کی سبسڈی جو ہے وہ برقرار رکھی جائے گی۔ اس معاہدے کے نتیجے میں جو نقطہ سامنے آیا، تعلیم، صحت، عوامی خدمات میں سرمایہ کاری کی جائے گی، بجلی نیٹ ورک میں بہتری لائی جائے گی، مظفر آباد اور پونچھ جو ڈویژنز ہیں ان میں تعلیمی بورڈز کا جو ہے وہ اجرا کیا جائے گا، نئے تعلیمی بورڈز تشکیل دیے جائیں گے، اور اسی طرح سے آئینی کمیٹی مخصوص نشستوں اور مراد کے جائزے کے لیے کام کرے گی، کیونکہ مخصوص نشستیں جو عوامی ایکشن کمیٹی کے مطابق پاکستان کے اندر جو سیٹیں ہیں مہاجرین کی، وہ آزاد کشمیر اسمبلی اور یہاں کا جو بجٹ ہے اس کے اوپر وہ ان کے مطابق یہ بوجھ ہے، اور اس کا جو حکومتی موقف ہے وہ اپنی جگہ وزن رکھتا ہے، عوامی ایکشن کمیٹی کا اپنی جگہ وزن رکھتا ہے، اور دونوں طرف کے جو موقف ہے وہ جاندار ہے، اور جو آئینی کمیٹی ہے وہ اس بارے میں جائزہ لے گی، کیونکہ جو وزراء کی مراعات ہے یا جو یہ سیٹیں ہیں اسمبلی کی، یہ آئینی اور قانونی نوعیت کے معاملات ہیں، اور یہ فوراً تو حل نہیں ہو سکتے، اس کے لیے ایک قانونی طریقہ کار اپنایا جائے گا۔ اور اسی طرح سے ایک نقطہ یہ بھی تھا اس میں کہ جو نقصانات ہوئے ہیں ان کا ازالہ کیا جائے گا اور تحقیقات کی جائیں گی اس پر۔ اب عوامی جو موقف ہے اس کو ہم یہاں پر دیکھیں تو اس سے پہلے بتاتا چلوں کہ حکومت نے یہ جو معاہدہ ہوا اس کو امن کی فتح قرار دیا اور عوام کے مفاد کی جیت قرار دی۔ طارق فضل چودھری صاحب جو ہیں جو رکن تھے اس مذاکراتی کمیٹی کے، انہوں نے کہا کہ تمام مطالبات تسلیم کیے گئے، جبکہ وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف نے کہا کہ عوامی مفاد کے تمام مطالبات کو تسلیم کیا جانا چاہیے۔ اب بجلی اور گندم کی سبسڈی، مراد کا خاتمہ، نمائندگی میں توازن، انصاف کا نظام۔ شوکت نواز میر جو ہیں جو رہنما ہے عوامی ایکشن کمیٹی کے، انہوں نے اس معاہدے کو قبول کیا اور اس پر خوشی کا اظہار کیا، جبکہ کچھ رہنما جو ہے عوامی ایکشن کمیٹی کے انہوں نے تنقیدی رویہ اپنایا اور ان کے نزدیک اس پر عمل درآمد ہو تبھی یہ کارآمد معاہدہ ہوگا۔ اور ہم دیکھیں تو سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا یہ وعدے پورے ہوں گے، کیونکہ ماضی کا جو ٹریک ہے جو ان کا موقف ہے عوامی ایکشن کمیٹی کا کہ سارے وعدے جو ہیں وہ پورے نہیں ہوئے، تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت کو اب ایک کمیٹی بنانی چاہیے اور جو بھی مطالبات تسلیم کیے گئے ہیں ان کی جو امپلیمنٹیشن ہے اس کی ایک ریگولر رپورٹ جو ہے وہ منظر عام پہ آنی چاہیے کہ کون کون سے مطالبات جو ہیں جو تسلیم کیے گئے ان پر عملی طور پہ عمل درآمد ہو رہا ہے۔ اب اگر حکومت نے دوبارہ سے عوامی اعتماد حاصل کرنا ہے، جو کہ فورسز کے استعمال، انٹرنیٹ کی بندش اور موبائل سروس کی بندش کی وجہ سے جو اعتماد ہے اس میں کسی حد تک جو ہے وہ کمی آئی ہے، تو حکومت اگر چاہے تو ان مطالبات کو ان پر عملی اقدامات اپنا کے عوام کا اعتماد دوبارہ حاصل کر سکتی ہے۔ لیکن اگر حکومت ایسا نہیں کرتی تو آنے والے دنوں میں دوبارہ سے، جیسا کہ عوامی ایکشن کمیٹی نے
کہہ رکھا ہے کہ اگر عمل درآمد نہ ہوا تو جو کراؤڈ گیا ہے وہ واپس بھی آ سکتا ہے، تو اس سے آنے والے دنوں میں پھر حالات دوبارہ اسی سطح پر آ سکتے ہیں، اور اگر حکومت ان مطالبات پر عملی طور پہ کام کرتی ہے تو اس سے نہ صرف عوامی اعتماد بحال ہوگا بلکہ آنے والے ایام میں آزاد کشمیر کے لیے یہ دن، یہ جو ابھی تحریک چلی اور پھر حکومت کے جو اقدامات ہوئے، جو معاہدہ ہوا، یہ آنے والے دنوں میں آزاد کشمیر کے لیے سود مند بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر یہ وعدے پورے ہوتے ہیں تو ایک تاریخ بن جائے گی، اور اگر نہیں ہوتے تو پھر یہ امن عارضی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا، اور ساتھ میں آپ سے یہ سوال بھی کرتا ہوں کیونکہ ہم نے تو تجزیہ کیا جو معلومات ہمیں انٹرنیٹ سے ملی۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں حکومت اپنے وعدے پورے کر پائے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کمنٹس میں لازمی دیجیے۔ اگلی دفعہ ملوں گا کسی اور ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے شکیل انجم ساون کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔